اسلام علیکم دوستو، تسی ویکھ دے پیو پاک پتن کا اس تے میں تھوڑا دوست احمد فراز دوستو، سب تو پہلے ریکویسٹ ہے چینل نو سبسکرائب کر لو، بہت شکریہ ماشاءاللہ چولستانی فریز ان فرسٹ ایمر دوندی گبن دی لگائی سی میرا پکا سبسکرائبر رانا شاہد صاحب شیخو پورا مین سٹی شیخو پورا رانا شاہد صاحب اگر میں سن رہی ہے میرا سلیوٹ ہے 365,000 روپے ڈیمانڈ سی جو کہ ماڑا موٹا پیار محبت ہویا کیتا ہے پیار محبت کر کے شیخو پورا شہر جا رہی ہے اللہ تعالیٰ رانا صاحب نصیب کرے بچہ چھڈو گاں تے ہک چیز کرو لوڑی لے چلو جی پہلن دوندی چولستانی فریزین چوائی کر کے لوڈنگ کر لگ گئے ہیں گبن دی لگائی سی اے ویکھو شیخو پورا جا رہی ہے اللہ تعالیٰ رانا صاحب دے نصیب کرے بہت خوبصورت دوڑے برا فراز کول کھیریاں دوندیاں پہلنا اینڈ دوجنا دستیاب ہوندی ہیں ماشاء اللہ بڈی گاں نہیں لینی فالٹ والی گاں آپ نہیں لیندے ایک نمبر چیز گارنٹی والی دوستو ویڈیو پسند آئے لائک شیئر ماشاء اللہ کومنٹ لازمی کرنا ہے اگر کسی برا نے چینل سبسکرائب نہیں کیتا لازمی کر لو تاکہ ساری ہر پہلن دی آنے والی ویڈیو برا دیکھ سکن چوائی کر کے لوڈنگ کیتی ہے چیک کرنا ہے فسٹ ٹائمر دوندی ماشاء اللہ جو جانور لگتا ہے الحمد للہ سیل ہوتا ہے تاکہ گارنٹی والے جانور اور بھروسے والے پاک پتن کا اسے ملتے ہیں ماشاء اللہ چیک کرنی پہلن ہے دوندی دوندی ویڑی ماشاء اللہ چولستانی تے فریزین تازی سوئی پیچھے بچہ لے لے بچہ لے پاک پتن کا اسے جو جانور لگتا ہے میرے براہمن پتہ ہے سیل ہو جاتا ہے تاکہ میں دھوکہ فراڈ نہیں کرتا ہیرا فیری نہیں کرتا وکھائیے گڈی نمبر ایک ایک چیز کریے کلیئر لو جی چیک کرنا ہے بڑا مقول ڈالا کروایا ایل ای ٹی 2692 اے چیک کرنا ہے کرو آپ جی لوڈ کرو محفوظ طریقے نال جانور ہو رہی ہے لوڈ کسے میرے برا نو دوندی ویڑی یا کھیری یا دوجن 20 کلو تو لے کے 40 کلو تک چاہیے دی ہوئے رابطہ کر سکتا ہے لوکیشن اڈا بونگا حیات تحصیل و ضلع پاک پتن شریف موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743 واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے جی لوکل نمبر بھی یہی ہے لو جی دوستو ہو گئی لوڈ انشاءاللہ دوستو ملیں گے کہ نئی ویڈیو دے نال اپنے فراز دوست دی اجازت اللہ نگہبان